کر کے مسلمان نوجوانوں اپنے جذبات کو اپنے قابو میں رکھو, یہ وقت بہت نازک وقت ہے میرے بھائیوں. آج امت کو آپ لوگوں کی ضرورت ہے. آپ نوجوان جنت کے پہرے دار ہیں, آپ نوجوان دیش کی طاقت ہے. یہ وقت بھی آپ لوگوں کے لیے عوام اور ملت کے سامنے کے لیے اور ہمارے We'll be right back.